ماش ماش اور اذن لمبا لکھ رہا ہوں بولا حال عمر لال رابطہ کر لیں گے ہاں ہاں السلام علیکم جی سلطان سلطان محمد والد مما حسین موزا ٹوڈر بگاگا یہ جوٹیاں اصل دریا دیاں میں دریا دی مان تو آیا فون نمبر ہے 03-21-77-58-983 جوٹیاں چاہی دیوں میں تے اصل دریا دیاں جوٹیاں چنگیاں تو اندے سا جڑیاں چنگیاں بینس یا مجھا بن سیں نہ ہی تو آڈا کٹے سیں ماشا Oh,